رہیوں سلام علیہ بری راہ دین سلام علیہ آپ سے اور بھی منور ہوئی آپ سے اور بھی منور ہوئی راہ دین متی سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ رہبری راہ دین سلام علیہ آپ نے اپنے جد سے پایا ہے آپ نے اپنے جد سے پایا ہے نعمتوں کا نگی سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ رہبری راہ دین سلام علیہ گر قبول مرتد جائے کی قسمت گر قبول مرتد جائے کی قسمت کہتے ہیں حاضری سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ رہبری راہ دین سلام علیہ آپ ہیں قادری گھرانے کے آپ ہیں قادری گھرانے کے ایک دلے شفیع سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ رہبری راہ دین سلام علیہ آپ چاہے اگر سنور جائے آپ چاہے اگر سنور جائے اپنے دنیا ودی سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ رہبری راہ دین سلام علیہ کہہ رہا ہے ضیاء اکندر بھی کہہ رہا ہے ضیاء اکندر بھی اب جھکا کر جبھی سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ پیر عظیم الدین سلام علیہ رہبری راہ دین سلام علیہ صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ و علی آلک و صحابک و ازواجک.